أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. اس آیت کی تشریح پچھلے ہفتے میں نے کی تھی آپ کے سامنے، اور میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ابھی کئی ہفتے اس کی تشریح کرنا پڑے گی، اس کے مختلف گوشے آپ کے سامنے آئیں گے انشاءاللہ. تو پچھلے ہفتے میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ توحید جو ہے، جو جس کا اس آیت میں مکمل خلاصہ کیا گیا ہے، اور حضور نے فرمایا تھا کہ اپنے بچوں کو جب وہ شعور سنبھالیں ان کو یہ آیت یاد کرا دیا کرو، تاکہ چند لفظوں میں اسلام کا ایک مکمل جو تصور توحید ہے وہ ان کے ذہن میں آ جائے. اور توحید کو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ تمام انبیاء کرام کی بنیادی دعوت رہی ہے، اسلام کا خلاصہ، اسلام کا بیج ہے یہ عقیدہ، اسلام کا بیج ہے، اس لیے اس کو پوری طرح سمجھنے کی ضرورت ہے. ہم یہ بھی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ہم مسلکی اختلافات یا اس چیزوں پہ زور نہیں دیتے، لیکن جہاں تک عقیدہ توحید کی وضاحت کا سوال ہے، اس میں کسی قسم کی رعایت نہیں کی جا سکتی، کیونکہ اس کے اوپر اسلام بیس کرتا ہے، اسلام کی پوری سوچ بیس کرتی ہے. اگر اس کے اوپر کوئی رواداری برت لی جائے تو پھر تو پورے اسلام کا تصور ہی گدلا ہو جاتا ہے، گڑبڑ ہو جاتا ہے. اس لیے اس کے پورے گوشے سمجھانے کی آپ کو ضرورت ہے کہ کہاں تک رینج ہے عقیدہ توحید، اور زندگی میں کہاں کہاں بنیاد بنتا ہے یہ عقیدہ، اس کو پوری طور سے سمجھانے کی ضرورت ہے. تو توحید کو میں نے کہا تھا کہ یہ اللہ کو ایک ماننے کا مسئلہ نہیں ہے. توحید کا مطلب اللہ کو ایک ماننا، قرب اللہ واحد کا مطلب یہ کہ اللہ ایک ہے، یہ ترجمہ کافی نہیں ہے. عمل تو ہے ہی نہیں یہ ترجمہ، قرب اللہ واحد کا یہ ترجمہ کہ اللہ ایک ہے، کہہ دو کہ اللہ ایک ہے، یہ ترجمہ ہے بھی نہیں، یہ کوئی گنتی کا مسئلہ نہیں ہے. احد کہتے نہیں عربی میں، ایک کو نہیں کہتے، ایک کو احد نہیں کہتے عربی میں، ایک کو واحد کہتے ہیں عربی. اب قل واللہ واحد نہیں ہے، وہ قل واللہ احد ہے. اس فرق میں، لفظ کے انتخاب میں ایک بہت بڑی حقیقت پوشیدہ ہے جو قرآن کریم آپ کو سمجھانا چاہتا ہے. قرآن میں کہیں بھی اللہ تعالیٰ کے وجود کے اوپر زیادہ دلائل نہیں دیے گئے. آپ دیکھیں گے کہ اللہ ہے، خدا ہے، اس کو منوانے کے لیے بہت زیادہ دلائل قرآن کریم میں نہیں ہیں، کیونکہ یہ ایک ایسی حقیقت ہے اس کے لیے دلائل کی ضرورت ہی نہیں ہے. انسان کی عقل کو، انسان کے وجدان کو، ذہن کو، اس کی نفسیات کے اندرونی گوشوں کو ایک اللہ کی ضرورت ہے، ایک خدا کی ضرورت ہے. دل مانگتا ہے ہمارا، وجدان مانگتا ہے ہمارا. تمام دنیا میں ساری قومیں کوئی بھی ہوں، اللہ کا انکار تو کیمسٹ بھی نہیں کر سکتے. آپ کو یاد ہوگا ایک بار جب رشیا کے اندر جو ہے، خود اس کی 22ویں کانگریس کے بعد مسٹر خروشچوف نے خود کھڑے ہوئے کہا کہ آئیے اب ہم نے خدا سے دعا کریں. اسٹالن نے کہا جب روس جو ہے بالکل معاشی بدحالی کے کگار پہ پہنچ گیا کہ ہم کو چاہیے کہ اب ہم اللہ سے دعا کریں، یعنی خدا سے دعا کریں. تو ایک ملحد، ایک دہریے کے دل میں بھی خدا کے وجود کا احساس بول اٹھتا ہے، اس کے لیے زیادہ دلائل کی ضرورت نہیں ہے. ہم نے اس کو آنکھ سے تو نہیں دیکھا، مگر ہمارا دل اس کو پہچانتا ہے. اور ہم بہت سے کائنات کی توجہ بھی کر نہیں سکتے اس کے بغیر، اس لیے وہ تو ضرورت ہے کہ وہ ہے. لیکن خدا کی توحید کے دلائل قرآن کریم میں ہیں، اور توحید کی جو ابعاد ہیں، اس کے جو رینج ہیں، وہ بتائی گئی ہے قرآن کریم میں کیا کیا ہے. وہ اس پوری آیت میں ہے جس میں اللہ نے بتایا کہ زمین و آسمان کی ملکیت میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کا کوئی بیٹا یا پارٹنر نہیں ہے کہیں بھی کسی جگہ، اس کی اقتدار میں اور حکومت میں کوئی شریک نہیں. ولم یکن لہ شریک فی الملک، وہی خالق ہے اور ہر چیز کا اندازہ وہی مقرر کرتا ہے. فقط درہو تقدیرہ، اور اس کے مقابلے میں لوگوں نے ان کو اپنا معبود بنایا ہے جو کچھ بھی پیدا نہیں کرتے بلکہ خود پیدا کیے ہوئے ہیں. لا یخلقون شیئا وہم یخلقون، اور لوگ ان سے خوف کھاتے ہیں جو خود اپنے میں بھی کوئی اختیار نہیں رکھتے، اپنے نفع نقصان کا بھی. ولا یملکون لانفسہم ضرا ولا نفعا،
وہ نہ کسی کی جان لے سکتے ہیں نہ کسی کو زندگی دے سکتے ہیں, تو وہ تو اپنی زندگی اور اپنی جان کے بھی مالک نہیں. ولا یملکون موتم ولا حیاتم ولا نشورا. اس چند جملوں میں جو کچھ بھی سمیٹ دیا اللہ تعالیٰ نے, اس کو پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کون کون سے راستے بند کیے اللہ نے, شرک کی سوچ اسلامی سوسائٹی میں نہ آئے, اس کے لیے کون کون سے راستے تھے, ہو سکتے تھے, جو اللہ کے رسول نے بند کر دیے, اس کی پوری تفصیلات پچھلے درس میں آپ کے سامنے آئیں. اب ہم ذرا یہ سمجھیں پہلے مختصر لفظوں میں کہ اس آیت میں قرآن کریم میں شرک کے کن کن پہلوؤں کی طرف, یعنی توحید کے کون کون سے پہلو واضح کرنا چاہتا ہے. اللہ, میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی توحید, یہ توحید جو ہے اس معنی میں تو کہ اللہ ایک ہے ساری قومیں مانتی ہیں, بڑے جی سے گاڈ جو ہے عیسائیوں کا بھی ایک ہی ہے, اور سرو شکتیمان پرمیشور ہندوؤں کا بھی ایک ہی ہے. پرمیشور جب وہ کہتے ہیں پرمیشور, ہمارے یہاں تو ایشوری ترجمہ کر دیتے ہیں اللہ کا, حالانکہ میرے نزدیک اللہ کا ترجمہ ایشور نہیں ہو سکتا. جب ان کا ایک پرمیشور ہے تو کوئی اللہ کا کوئی پرم اللہ تھوڑی ہے. ایشور کے ساتھ تو ان کے شرکیہ تصورات وابستہ ہیں, ایشور کے لفظ کے ساتھ ایش کا وردان ہے وہ, لیکن ہمارے ہاں تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ لا مثیل لہ, اس کی کوئی مثال نہیں, لیسا کمثلہ شیء. لیکن جہاں تک ایک پرم پرماتما کا سوال ہے, پرم آتما کا سوال ہے, یا پرمیشور کا سوال ہے, یا سر شکتیمان کا سوال ہے, تو ایک ہی ہے سب کے یہاں. اور جہاں تک ڈسٹریبیوٹرس کا سوال ہے, اس کی سول ایجنسی کا سوال ہے, وہ تو ہمارے یہاں بھی کھلی ہوئی اللہ تعالیٰ کی, تو کوئی فرق ہمارا جو نظریہ توحید کا جو امتیاز ہے وہ کیا ہے وہ معلوم ہونا چاہیے. جب یہی ہمارا بیج ہے, یہی ہماری بنیاد ہے, اسی سے ہمارا تعارف ہے, ہماری ملت الگ سے پہچانی جاتی ہے, تو پہلے اس کی چہار دیواری تو طے ہو کہ کیا کیا ہے اور اسے کیا فرق ہے ہماری توحید میں, کیا امتیاز ہے ہمارا, اس کے بغیر تو ہمارا کوئی تعارف ہی نہیں. تو یہ توحید وہ والی توحید تو ہے نہیں جس کو ہم توحید سمجھتے ہیں کہ ہم نے اللہ کو ایک مان لیا, گائے جا رہے ہیں کہ اللہ ایک ہے, وہ تو ہندو بھی کہہ رہا ہے اللہ ایک ہے, ایشور ایک ہے, اور وہ عیسائی بھی کہہ رہا ہے کہ وہ ایک ہے. تو ایک ہے کا مطلب مختصر لفظوں میں یہ ہے کہ ہاں وہ ایک ہی ہے, ہمارا سرچشمہ زندگی ہر معاملے میں, گنتی کا ایک نہیں, بلکہ ہمیں اگر دعا مانگنی ہے تو اسی سے, اور جھکنا ہے تو اسی کے آگے, مانگنا ہے اسے زندگی میں کہیں بھی تو اسی سے, اور ہمیں اپنے سماجی قوانین لینا ہے, معاشرتی قوانین لینا ہے, زندگی میں ہدایت لینا ہے تو اسی سے. یعنی جو کچھ بھی مانگنا ہے ہمیں, چاہے وہ بچہ ہے, چاہے وہ نوکری ہے, چاہے وہ زندگی کے قوانین ہیں, وہ ایک ہی انسٹیٹیوشن ہے. یہ نہیں ہے کہ ہم دعا تو کسی سے مانگیں, اولاد کسی سے مانگیں, اور زندگی کا نظام کسی سے مانگیں, یہ نہیں ہے, بلکہ ہمارے ہاں ہر چیز کا مرکز ہدایت کا, مانگنے کا صرف ایک ہی ہے, یعنی وہ اللہ. یہ مطلب ہے ایک ہونے کا, یعنی کہ اللہ ایک ہے, ایک تو میں بھی ہوں, ایک تو آپ بھی ہیں, ہر ایک ہی ہے, تو اللہ ایک ہے, ایسے کیا ہوتا ہے؟ مطلب یہ کہ وہ ہماری ہر چیز کا مرکز جتنے بھی ہو سکتے ہیں زندگی میں, ہماری امیدیں, ہماری تمنائیں, ہماری آرزوئیں, ہماری ہمیں ہدایت کی تلاش ہے زندگی میں, انفرادی زندگی میں, اجتماعی زندگی میں, سیاسی زندگی میں, معاشی زندگی میں, اپنے ایک جماعتی نظام کے تحت جو بھی ہمیں چاہیے, ہمیں جو کچھ بھی مانگنا ہے, ما فوق الفطری فطری جو کچھ بھی مانگنا ہے, بس وہ ایک ہی ہے. یہ نہیں ہے کہ بہت سارے کاؤنٹر کھلے ہوئے ہیں کہ یہ یہاں سے ملتا ہے, یہاں سے ملتا ہے, یہاں سے ملتا ہے, ایسا نہیں ہے. یہاں ایک ہی کاؤنٹر ہے بس ہر شے کے لیے. یہ مطلب ہے اللہ کے ایک ہونے کا. یہ نہیں کہ آپ نے کہہ دیا ہاں کہہ دو رہے ایک ہم دو کب کریں, لیکن آپ مانگ رہے ہیں اور اس سب چیز زندگی میں کہیں خدا آپ کے دکھائی نہیں دے رہا کہیں بھی. جہاں تک آپ کو معفوق الفطری چیزوں کا سوال ہے, بچے مانگنے ہیں تو اس کے لیے موجود ہے اولیاء اللہ, وہ دے رہے ہیں آپ کو, نوکریاں وہ بھی ادا کر رہے ہیں آپ کو. اور جہاں تک آپ کے انفرادی سسٹم کا سوال ہے, وہ آپ کے سماج دے رہا ہے, آپ کی برادری دے رہی ہے, آپ ان بنائے ہوئے اصولوں پہ اپنی خواہش نفس دے رہی ہے. اور جہاں تک آپ کے سیاسی یا اجتماعی یا اقتصادی نظام کا سوال ہے, وہ پورا آپ کا وہ نظام دے رہا ہے جس کے آپ تابع ہیں. تو اللہ میں سے آپ لے کون سی چیز رہے ہیں, پولیٹیکل سسٹم ہے یا دوسری چیزیں, وہ آپ اوروں سے مانگ رہے ہیں. گھر کا نظام آپ اپنی ذات برادری کے بنائے ہوئے, اپنے خواہش نفس پہ چل رہا ہے آپ کا, تو کون سی چیز مانگی؟ اللہ تعالیٰ تو ہماری زندگی سے ریٹائر ہے, نعوذ باللہ من ذالک, کہیں ہے ہی نہیں, کہاں لیا ہم نے اسے. پھر کہہ جا رہے ہیں ہم توحید کہ اللہ کی توحید کے ہم قائل ہیں, تو ظاہر ہے کہ بہت بڑا تضاد ہے. تو پہلے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ توحید جو ہے,
مطلب اس کا مطلب اللہ تعالیٰ نے کیا لیا ہے. توحید کا مطلب کیا ہے؟ توحید کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب ہم الوہیت یعنی وحدت رب کے قائل ہوں تو وہیں سے پھر ہمارا سماج بھی ایک ہو, پوری سوسائٹی بھی وحدت ملت وحدت امت سب اس کے نتیجے میں نکل کے آئے گی. اگر ہماری امت ایک ہو جاتی ہے, اگر ہماری رہنمائی ایک ہو جاتی ہے, اگر ہمارا نظام ایک ہو جاتا ہے, اگر ہماری ہر چیز ایک ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ کہ ہم نے اللہ کو ایک مانا ہے. اور جہاں کہیں ڈسپرس ہے معاملہ تو سمجھیے کہ ہماری توحید میں کوئی گڑبڑ ہے, ہماری بنیادی غلط ہے, اس لیے اوپر سے عمارت بھی غلط ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے. تو مختصر لفظ میں یہ ہے کہ توحید میں پہلے چار اللہ تعالیٰ نے وہ مقرر کیے ہیں جو ان کے سارے اشارے ان میں ہیں. ایک تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات میں شریک نہیں کرنا ہے, اس کا کوئی بیٹا نہیں ہے, اس کا کوئی شریک نہیں ہے. موٹے طور پر یہاں سے بات شروع ہوتی ہے, ذات میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے, یعنی دو اللہ نہیں ہیں, تین اللہ نہیں ہیں, اللہ میں سے نکلا ہوا کوئی اللہ نہیں ہے. یہ تو ایک موٹی سی بات ہے جو ہمارے لوگوں کی سمجھ میں آتی ہے. مثلا عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں, نہیں ایسا نہیں ہو سکتا, خدا کا کوئی بیٹا نہیں ہے. یا جیسے عیسائی کہتے ہیں کہ جیسے چراغ سے چراغ جلتا ہے, ویسے خدا کے اندر سے عیسیٰ علیہ السلام کا چراغ نکل آیا, یا باپ یا بیٹا باپ میں سے نکل آتا ہے, ویسے وہ الگ ہو کر بھی خدا ہی ہیں. تو یہ ذات میں شرک ہے یہ. یا جیسے ہمارے برادران وطن جو ہیں شری رام کو جو ہے مانتے ہیں کہ اس میں جو ہے خدا حلول کر آیا ان میں, یا شری کرشن میں جو ہے وہ اوتار ہیں وشنو, مطلب یہ جو مانتے ہیں کہ ان میں خدا حلول کر آیا, تو یہ ذات کا شرک ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ اللہ جو ہے قادر مطلق وہ بے بس انسانوں کی طرح کسی ماں کے پیٹ سے پیدا ہو, زندگی کی چیزوں کا محتاج رہے اور پھر وہ مر جائے اپنی قوتوں کو بحال کرنے کے لیے, غذا کھانے کے لیے. یہ ذات کا شرک ہے. یہ تو بالکل موٹی سی بات ہے جو ہر ایک کی سمجھ میں آتی ہے. یہ اللہ کے لیے زیبا نہیں ہے کسی اللہ کے لیے, ہم یہ کہیں ذات کے اعتبار سے وہ ایک ہے, اس کے دو ٹکڑے نہیں ہو سکتے, اس کے اندر سے مزید اللہ نہیں نکل سکتے. یہ ذات کا شرک. یہ ایک ہے صفات میں اللہ کی کوئی شریک نہیں, یعنی ایک تو ہم نے اس کو مان لیا مگر اس کے اندر جو صفتیں ہیں وہ ہم نے اوروں میں مان لی. جیسے اللہ جانتا ہے ہر چیز کو, ایسے کوئی اور بھی جانتا ہے. مسلمانوں میں کچھ فرقے ہیں جو یہاں پہ فرق کر دیتے ہیں کہ اللہ اپنی ذات سے جانتا ہے, دوسرے اللہ کے دینے سے جانتے ہیں. یہ فرق کوئی فرق نہیں ہے, وہ علم کی نوعیت ہی الگ ہے. اللہ تعالیٰ بیک وقت ساری چیزوں کو جانتا ہے, بیک وقت سب کی سنتا ہے, بیک وقت دل کی. اللہ تعالیٰ اگر کسی کو عطا کرتا ہے علم تو وہ اس طرح کا نہیں ہوتا. انبیاء کرام کو اس نے عطا کیا ہے, اللہ کے رسول کو اس نے عطا کیا ہے, بہت سے چھپی ہوئی اشیاء کا علم عطا کیا ہے, لیکن یہ وہ علم نہیں ہے کہ بیک وقت جیسے اللہ تعالیٰ اربوں کروڑوں انسانوں کو جانتا ہے, اربوں کروڑوں انسانوں کی سنتا ہے, کہیں بھی ہو, کوئی کائنات کے کسی بھی گوشے میں ہو, وہ ہر ایک کے دل کا حال جانتا ہے, ہزارہا اربہا ارب انسانوں اور جانوروں کی سب کی کیفیات جانتا ہے, بیک وقت بیک سیکنڈ بیک لمحہ. یہ علم تو اللہ نے کسی کو عطا بھی نہیں کیا. ایسا علم جو علم عطا کرتا ہے وہ انفارمیشن ہوتی ہے صرف. اللہ تعالیٰ جو کسی کو عطا کرتا ہے وہ ساری چیز ہماری عبادات عملی طور سے اللہ تعالیٰ نے احساس وحدت دی. ایک مطلب ہم ایک سوسائٹی ہیں, ہم ایک نظریے کی بنیاد پر ساری دنیا کو ہم توحید کا پیغام دینے کے لیے ہیں. اب یہ تو بدقسمتی ہماری ہے کہ جو ساری دنیا کو ایک اللہ ایک مالک ایک آقا کے نام سے جوڑنے کے لیے کوشش کی, وہ خود ایک دوسرے کو کیجے چنے اور کھچڑے کو بھی مار رہی ہے. یہ تو چنا کھاتا ہے تو کھچڑا کھاتا ہے, میں تو کھاتا نہیں. یہ شبرات کے حلوے بھی مار رہی ہے قوم ایک دوسرے کو. یعنی یہ بیچاری جو اتنا بڑا میسج لے کے دنیا کے لیے اٹھی تھی, توحید جتنی بڑی انسپائرنگ پاور تھا انسان کے اندر, اس نے کتنا چھوٹا مینیمائز کر دیا اس قوم کو, کتنا ذلیل کر دیا اس قوم کو کہ داڑیاں کھینچ رہے ہیں ایک دوسرے کی. یہ لوگ ان باتوں کے اوپر کاروبار سیدھے کر رہے ہیں اپنے ان باتوں پر, اور دل کھٹے کر رہے ہیں مسلمانوں کے ایک دوسرے سے. یہ اپنے آپ کو نہ جوڑ سکے اوروں کو کیا جوڑیں گے اپنے اندر. یعنی یہ ملت اپنے آپ کو جوڑنے میں ناکام ہے, اوروں کو نئے کو کیا جوڑے گی اس توحید کے پیغام کے اوپر جو اتنی بڑی طاقت تھا, اصل طاقت تھا اس کا. یہ جن نظریہ ہمارا یہی امتیاز تھا, یہی ہماری اصل طاقت تھی. آج یہ ہے کہ آپ کفار کے آگے تو بڑے مرنجا مرنجا ہیں, مٹھائی کے ڈبے جا رہے ہیں شلا جی کے یہاں سے, شرما جی ورما جی, خوب مٹھائی کے ڈبے روانہ ہو رہے ہیں, اور شری متیوں سے تعلقات قائم ہیں ہمارے علماء کرام. پر یہ ہے کہ اگر کسی اسلامی خود گروہ کا یا گروپ کا یا مسلک کا دوسرا کوئی آدمی ہے تو گردن میں سریا پڑ گیا, ادھر کو دیکھ رہے ہیں, دیکھ نہیں رہے ادھر کو.
خاندان نے کیا. اب بنا میں دین کہ ہم سب دین کے تحفظ کے لیے کر رہے ہیں, اس دین کے ٹکڑے اڑائے دے رہے ہو, اس ملت کے کباڑا کیے دے رہے ہو, اور تمہیں یہ اچھا پٹی پڑھا رہے ہیں کہ یہ سب دین کے لیے ہو رہا ہے, یہ سب دین کے تحفظ کے لیے ہو رہا ہے. یہ کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے, یہ ان کے کاروبار کے لیے ہو رہا ہے, یہ ان کے کاروبار کے لیے ہو رہا ہے. ان کے پاس کوئی ڈھنگ کا کاروبار نہیں ہے ان بیچاروں کے پاس, تم ان باتوں پہ نہیں لڑائیں تو کن باتوں پہ لڑائیں. ظاہر بات ہے وہ ڈھنگی کا دکان وکان کرا دیتے کوئی تو صحیح تھا کہ مطلب خرچہ چلتا رہتا ہے گھر کا, تو کیوں قوم کے انڈسٹری چلاتے وہ ملت کی انڈسٹری. اب اس میں گھاٹا نہیں ہے, ملت کی انڈسٹری میں لڑانے میں فائدہ ہے, اس لیے عوام کو جو ہے ان باتوں میں رکھتے ہیں. ورنہ توحید وہ عظیم و شان طاقت ہے جو ساری دنیا کے انسانوں کو جوڑنے کی طاقت رکھتی ہے. ہم تو ایک ملت اسلامیہ اس کا ایک ہراول دستہ ہیں, جس نظریہ توحید کے لیے ہمارے لیے قطعاً جائز نہیں ہے. جب ہمارا اللہ ایک ہے, اور جب ہماری کتاب ایک ہے, اور جب ہماری ہدایت ایک ہے, ہدایتی برق ہمارے ایک ہے, ہماری زندگی کا منزل ایک ہے, آخرت میں ہمیں لاکھ سامنے جواب دینا, کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے دل کھٹے ہونے کا. اور زندگی میں وہ الہ بھی ہے, رب بھی ہے, اور معبود بھی, سب کچھ وہی ہے. یہ مطلب ہے توحید کا, مطلب ہے خود اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس, میں یہ مانوں کہ وہی میرا پروردگار بھی ہے اور وہی میرا معبود بھی ہے کہ میں اس کے آگے بات کروں, اور یہی کہ وہی میرا حاکم اور آقا بھی ہے, سب کچھ وہی ہے. تین نہیں ہے یہ الگ, پروردگار کوئی ہے, معبود کوئی ہے, حاکم کوئی ہے, یہ نہیں ہے. توحید کا مطلب ہے وہ ایک ہی ہے, تین آپ اس کو بانٹ نہیں سکتے اپنی وفاداری کو, تین جگہ, چار جگہ, پانچ جگہ, چھ جگہ نہیں بانٹ سکتے. وفاداری کا وہ سرچشمہ ایک ہی, زندگی کے ہر معاملے میں روشنی دینے کا وہ سرچشمہ ایک ہی, سارے حقوق اسی کے ہیں, اور دوسرے کو حقوق اگر ملتے ہیں تو اس کے واسطے سے حوالے سے ملتے ہیں. کسی کو بھی کوئی حق اگر ملتا ہے دنیا میں, میرے ماں کو, میرے باپ کو, میرے بھائیوں کو, میرے معاشرے کو, میری سوسائٹی کو, کوئی بھی حق اگر ملتا ہے تو وہ ان کا بذات حق نہیں ہے, وہ اس لیے ملتا ہے کہ ایسا میرے اللہ نے مجھے ملتا ہے. اوریجنل اصل حق صرف اللہ کا, اس کے ملک میں, اس کے اختیارات میں, اس کے حقوق میں کوئی اس کا شریک نہیں. یہ اسلام کا وہ امتیاز ہے. اور لوگ تو اللہ کو بھی مانتے ہیں, ہم اللہ کو ہی مانتے ہیں, بس اتنا فرق ہے, اتنا سا فرق ہے اوروں کی توحید میں ہماری توحید میں, کہ ہم ساری چیزوں کا سر چشمہ اللہ تعالیٰ کا. لم یک اللہ شریک فی الملک ولم یک اللہ ولی من الذل وکبر, ہم تکبیر کرتے ہیں کہ نہیں وہی بڑا ہے, سب سے بڑا ہے, تسبیح پہ نہیں, اپنے رویے میں سب سے بڑا ہے, سب سے بڑا ہے, سب سے بڑا ہے, حالانکہ عمل زندگی میں ہم نے اس کو بالکل زندگی سے خارج کر دیا ہے اور سب بہت بہت بڑے ہیں. یہ مطلب نہیں عمل, بلکہ تکبیر زندگی میں اسی کو, اسی کا بینر, اسی کا جھنڈا سب سے بلند رہے, اسی کی وفاداری سب سے بہتر ہے, بعد میں کسی کی وفاداری اس کی بھی اجازت کے ساتھ بچی ہے. توحید کا یہ مطلب ہے. اور اس کے بغیر انسانی زندگی کے مسائل حل نہیں ہو سکتے. کوئی بھی مسئلہ, کوئی بھی دنیا کا نظام, کوئی بھی عزم, جب تک اس توحید کو نہ مان لے انسانیت ایسے ہی پارا پارا شکستہ اور پریشان حال رہے گی. یہ اسلام کا دعویٰ ہے. کیسے یہ میں اسلام کو بتاؤں گا کہ جب تک اسلام کے عقیدہ توحید کو آپ نہیں مانتے, کوئی بھی نہ کمیونزم, نہ سوشلزم, نہ سیکولرزم, نہ ہندو دھرم, نہ عیسائیت, کوئی بھی زندگی کے مسائل کو حل کر نہیں سکتا کبھی بھی جب تک اسلام کے عقیدہ توحید کو ایز اٹ از نہ مان لیا جائے. یہ بہت بڑا دعویٰ ہے. اگلے دس میں ان شاء اللہ اللہ مقبول.